الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. بہت سے احباب کو یاد ہوگا کہ 27 جولائی کے درس میں ارادہ یہ تھا کہ سورۃ العصر اور سورۃ الہمزہ دونوں کا مطالعہ مکمل کر لیا جائے، اور میں نے عرض بھی کیا تھا کہ چونکہ سورۃ العصر پر میں نے بے شمار مرتبہ درس دیا ہے، بہت سی کیسٹ ریکارڈنگز موجود ہیں، بہت مختصر بھی بہت مفصل بھی، پھر مطالعہ قرآن حکیم کا منتخب نصاب جس کا درس میں نے بارہا مکمل کیا، وہ بھی ایک اعتبار سے سورۃ العصر ہی کا درس ہے، پھر میری دو تحریریں اس پر موجود ہیں، اس لیے خیال یہ تھا کہ میں اجمالاً سورۃ العصر کا بیان کر کے اور اصلاً 27 جولائی کے درس میں سورۃ الہمزہ کا درس دوں گا، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کو منظور نہ ہوا اور ہم دو پورے درس مختص کر چکے ہیں سورۃ العصر کے بیان کے لیے، اور ابھی آج بھی مجھے چند باتیں مزید اس کے بارے میں عرض کرنی ہیں، لیکن آج امید ہے کہ انشاءاللہ ہم سورۃ العصر کا بیان مکمل کر کے پھر سورۃ الہمزہ کا بھی انشاءاللہ مطالعہ مکمل کر لیں گے. سورۃ العصر کے بارے میں جو چند باتیں مجھے مزید عرض کرنی ہیں، ان میں سب سے پہلی بات وہ کہ جس پر پچھلی مرتبہ کا بیان ختم ہوا تھا کہ انسان کی نجات کے جن چار لوازم کا ذکر ہوا ہے سورہ عصر کی آخری آیت میں، إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، یہ چاروں لازم و ملزوم ہیں، بلکہ صحیح بات یہ ہے کہ اگر ایمان آئے تو اس کے یہ سارے نتائج از خود نکلیں گے، جیسے کہ آم کے درخت کی گٹھلی جو ہے، آم کی گٹھلی، اس میں پورا درخت موجود ہے، اگر گٹھلی صحیح ہے اور اسے زمین صحیح مل گئی جس میں کہ آپ نے اس گٹھلی کو دبایا ہے، تو اس سے وہ دو پتے نکلیں گے، پھر اس کے بعد وہی بڑھ کر ایک تناور درخت بنے گا، اسی میں پھر آم کا جو پھل ہے وہ لگے گا. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس گٹھلی میں پورا درخت موجود ہے، اسی طرح محض ایمان میں بھی یہ سب کچھ موجود ہے، یہ ایمان ہی کے مزمرات ہیں کہ جن کو کھول دیا گیا ہے. عام طور پر صرف ایک لفظ کے حوالے سے کھولا جاتا ہے عمل صالح، لیکن یہاں اس کو مزید کھول دیا گیا، عمل ہی کے دو اور پہلو ہیں، حق کا اعلان، حق کی تبلیغ، حق کی وصیت، پھر سب خود بھی کرنا دوسروں کو بھی اس کی تلقین کرنا، جیسے کہ حضرت لقمان کی نصیحت میں جو انہوں نے اپنے بیٹے کو کی، بہت ہی پیاری آیت ہے، یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک، اے میرے بچے نماز کو قائم رکھیو، نیکی کا حکم دیتا رہیو، بدی سے روکتا رہیو، اور پھر صبر کیجو اس پر جو تجھ پر آئے، اس لیے کہ یہ تواصی بالحق جو ہے یہ لازم
ایسی صورتحال اس سے پیدا ہوگی کہ جس میں انسان کے استقامت اور عزم اور حوصلے کا امتحان ہو جائے گا۔ اب اس میں جو مزید بات عرض کرنی ہے، جو کچھ اجمالاً پچھلی مرتبہ کر چکا ہوں، کہ یہ چاروں چیزیں اگر بڑھتی ہیں تو ان میں ایک توازن مطلوب ہے۔ ایمان کی مقدار اگر بڑھے گی، اسی درجے میں عمل صالح کے اندر بھی اور نکھار آنا چاہیے، اسی درجے میں نہی عن المنکر، امر بالمعروف، اس کے اندر بھی ترقی ہونی چاہیے، اسی درجے میں ثابت قدمی، اسی درجے میں صبر و مصابرت، اس میں بھی اضافہ ہونا چاہیے۔ گویا کہ جیسے ہم گراف بنایا کرتے ہیں، تو اس کی بیس لائن پر اگر آپ ایمان، اس کا لازمی نتیجہ عمل صالح، اس کا لازمی نتیجہ تواصب الحق، اس کا لازمی نتیجہ تواصب الصبر۔ اب آپ ورٹیکل جو اس کا آرم ہے اس پر دیکھیے کہ ایمان اگر بڑھا تو اسی درجے میں عمل صالح بڑھنا چاہیے، اسی درجے میں تواصب الحق، اسی درجے میں تواصب الصبر۔ تو اس طریقے سے ایک توازن کے ساتھ ترقی ہو تو یہ تو ہے مطلوب۔ اگرچہ اس میں ایک نقطہ ہے کہ جس کو نوٹ کر لیجئے، کہ اللہ تعالیٰ نے طبائع مختلف بنائی ہیں۔ جو استاد طبع کا فرق ہے، مزاجوں کا فرق ہے، اس کا تو کسی حد تک لحاظ رکھنا پڑے گا۔ بعض لوگ ہوتے ہیں کہ جن میں غور و فکر کا مادہ زیادہ ہوتا ہے، درونی لوگ، انٹروورٹس لوگ، وہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، غور و فکر کا مادہ، ان کا زیادہ رجحان ہوگا معرفت کی طرف، علم کی طرف، اور یقیناً ایمان میں ان کی ترقی زیادہ ہوگی، اور اتنا زیادہ معاملہ شاید عمل میں نظر نہ آئے۔ ہوگا، عمل صالح بھی ہوگا، تواصب الحق بھی ہوگا، تواصب صبر بھی ہوگا، لیکن قدر کمی کے ساتھ، اس لیے کہ ان کے مزاج کی افتاد یہ ہے۔ اس کے برعکس کچھ لوگ ہوتے ہیں فعال قسم کے لوگ، ایکسٹروورٹس، بھاگ دوڑ کرنے والے، ملنے جلنے والے، گفتگو کرنے والے، یہ جو لوگ چاق و چوبند ہوتے ہیں، ان کے اندر ہم دیکھیں گے کہ عمل کا پہلو بھی زیادہ ہوگا، تواصب الحق میں بھی آگے نکلیں گے، تواصب صبر بھی ہوگا، شاید وہ معرفت کی گہرائیاں، وہ علم کی اور جو رفعتیں ہیں، ان سے ان کو اتنی زیادہ مناسبت نہ ہو۔ اس پہلو سے کسی درجے میں کچھ کمی بیشی وہ تو قابل لحاظ ہوگی، اور وہ انسان کی جو اللہ تعالیٰ نے مزاجوں کے اندر فرق رکھا ہے انسانوں کے، اور ان کی افتاد طبع میں جو فرق رکھا ہے، جو فطری ہے، اس کو اس حد تک تو انسان کو سمجھنا چاہیے کہ وہ ایک نارمل فینومینن ہے۔ لیکن اگر کوئی گراس امبیلنس ہے، بہت ہی نمایاں قسم کا عدم توازن ہے، کہ فرض کیجئے ایمان اور اپنی ذاتی نیکی جو ہے وہ تو آسمان سے باتیں کر رہی ہے، لیکن حمیت و غیرت حق کا نام و نشان نہیں، اس پر انسان کا خون بھی نہیں کھول رہا کہ ماحول میں کیا ہو رہا ہے، اپنی نیکی، اپنی عبادت، اپنی ریاضتیں، اپنا تزکیہ نفس، اس میں تو بہت ہی انسان جو ہے مبالغے تک جا رہا ہے، اس میں شدت ہے، لیکن ماحول میں کیا ہو رہا ہے اس سے کوئی غرض ہی نہیں۔ یہ ایک انتہائی گراس امبیلنس ہے۔ چنانچہ اس کی جو مثال ہے وہ میں چاہتا ہوں کہ جو حدیث نبوی میں آئی ہے، بہت ہی پیاری مثال، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ نمایاں بات ہو نہیں سکتی، اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو کہ افصح العرب ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے جوامع الکلم سے نوازا ہے۔ حضور فرماتے ہیں کہ اوحى اللہ عز وجل الى جبرائیل علیہ الصلات والسلام ان اقلب مدینہ کذا و کذا باہلہا، یہ حدیث بھی میں نے اپنے کتابچے کے آخر میں دی ہوئی ہے۔ حضور فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے وحی کی، حکم دیا حضرت جبرائیل کو کہ فلاں فلاں بستیوں کو اس کے رہنے والوں سمیت الٹ دو، یعنی یہ کہ عذاب استیصال کا حکم ہوا ہے، جیسے قوم لوط کی بستیاں الٹ دی گئیں، یا اور دنیا میں دوسری بستیوں پر اس قسم کے عذاب آئے ہیں، الٹ دو۔ قال فقال، حضور نے ارشاد فرمایا کہ اس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بارگاہ خداوندی میں عرض کیا، ان فیہا عبدک فلانا لم یعصک طرفۃ عین، پروردگار میں فلاں بستی کو الٹ دوں، اس میں تو تیرا فلاں بندہ بھی ہے جس نے کبھی آنکھ کے ادھر سے ادھر ہو جانے جتنی دیر بھی معصیت میں بسر نہیں کی۔ طرفۃ عین، نگاہ کا ادھر سے ادھر ہو جانا، ہمارے محاورے میں اس کے لیے لفظ ہوگا پلک جھپکنا، پلک جھپکنے جتنی دیر بھی اس نے معصیت میں بسر نہیں کی۔ اب آپ کسی شخص کی ذاتی نیکی کا تصور کیجئے، اس کی ذاتی نیکی، اس کا زہد، اس کا تقویٰ کس درجے کا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام گواہی دے رہے ہیں، بارگاہ خداوندی میں گواہی دے رہے ہیں، وہاں مبالغے کا بھی کوئی امکان نہیں، جھوٹ تو خیر بہت دور کی بات ہے،
جو بات ہے صحیح صحیح ہے، قال صوابا، اللہ کی جناب میں تو کوئی بھی غلط بات کہنے کی جرات ہی نہیں کرے گا. تو اللہ کی جناب میں حضرت جبرائیل کی گواہی ہے، لم یعصک طرفت عین، وہ تو اتنا نیک عابد اور زاہد بندہ ہے کہ اس نے پلک جھپکنے جتنی دیر بھی گناہ میں بسر نہیں کی. قال فقال، حضور نے ارشاد فرمایا کہ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اقلبھا علیہ وعلیہم، الٹ دو اس بستی کو، اس پر بھی اور ان سب پر بھی. بلکہ اس کو یوں بیان کیا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ پہلے اس پر پھر دوسروں پر، یہ زیادہ بڑا مجرم ہے. کیوں؟ فَإِنَّ وَجْهَهُ لَمْ يَتَمَعَرْ فِي سَاعَةً قَطْ، اس لیے کہ اس شخص کا چہرہ کبھی تمتمایا نہیں میری حمیت کی وجہ سے، یعنی اس کے خون نے کبھی جوش نہیں مارا، اس کا خون کھولا نہیں. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ اگر کوئی آپ کو ماں کی گالی دے جائے، ظاہر بات ہے کہ کمزور سے کمزور انسان بھی اسے برداشت نہیں کرتا، بہت ہی کمزور ہوگا، کچھ نہ کر سکے گا، تب بھی وہ غصے میں کانپے گا، اپنے ہی آپ میں کانپے گا، اس کو اس کے چہرے کی کا رنگ بدل جائے گا. کم سے کم اتنی حمیت و غیرت تو ہو. اگر یہ ہے جو حمیت اور غیرت ہے اللہ کے لیے، اس کے دین کے لیے، اگر نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے یہ زیادہ بڑا مجرم ہے. وہ تو غافل ہے، ان کی تو ہماری طرف توجہ ہی نہیں، وہ تو پڑے ہوئے ہیں جہاں جس وادی کے اندر بھی وہ منہ مار رہے ہیں مار رہے ہیں. لیکن یہ اتنا نیک، اتنا عابد، اتنا زاہد، اتنا ہم سے لو لگانے والا، ہماری عبادت کے اندر اتنی جان کھپانے والا، اور اس کی بے حمیتی اور بے غیرتی کا اگر یہ عالم ہے تو یہ زیادہ بڑا مجرم ہے دوسروں سے. اقلبھا علیہ وعلیہم، اب یہ ہے وہ گراس امبیلنس جسے میں کہہ رہا ہوں، انتہائی نمایاں عدم توازن. ایمان، ظاہر بات ہے ایمان ہے تبھی وہ ذاتی طور پر نیک ہے، اپنا تقویٰ اور اپنی عبادت اور ریاضت اور زہد جو ہے وہ بغیر ایمان کے تو نہیں ہے. لیکن بات وہاں رک گئی، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اس کی طرف پیش قدمی نہیں ہوئی. اس کے بالکل برعکس اس دور میں ایک نقشہ نظر آتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس صدی سے پہلے تو شاید یہ پہلا امبیلنس زیادہ تھا، اس لیے کہ ہمارے ہاں خانقاہی نظام، تزکیے کا، تربیت کا، تصوف کا نظام، اس کا بڑا چرچا تھا. لوگ اپنے ذاتی عبادت گزاری میں، تزکیہ نفس میں، زہد میں کافی کچھ دلچسپی رکھنے والے لوگ تھے. لیکن یہ کہ آج کا معاملہ جو ہے کچھ برعکس ہے. یہ صدی وہ ہے جس میں اسلام کے نام پر تحریکیں اٹھی. سب سے پہلے تو یہ کہ خاص طور پر ہم اپنے حالات میں دیکھیں کہ تحریک آزادی، تحریک پاکستان، نعرے لگ رہے ہیں پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اور لگانے والے کون ہیں جن کا دین سے کوئی سروکار، اپنا عمل زیرو. یہ صورتحال جو ہے اسی کا نتیجہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ 45 برس ہو گئے قمری حساب سے، بلکہ 45 برس ہو گئے، لیکن وہ پاکستان تو قائم ہوا لیکن وہاں اسلام تو نہیں آیا. اس لیے نہیں آیا کہ وہ گراس امبیلنس، اسلام کا نعرہ ہے، اسلام کے جلوس ہے، اسلام کے لیے لوگوں نے جانے بھی دی ہیں، لیکن یہ کہ خود اپنا ایمان اور عمل صالح کا کھاتا جو ہے اور اس کا کھانا جو ہے خالی پڑا. یہی چیز اس کے بعد جو ہوئی ہے نظام مصطفیٰ کی تحریک میں، یوں سمجھیے 30 برس کے بعد تاریخ نے اپنے آپ کو پھر دہرایا. نظام مصطفیٰ کی تحریک ہے اور چل رہی ہے اور نعرے لگ رہے ہیں اور لوگوں نے گولیاں کھائی ہیں، جانیں دی ہیں، لیکن چونکہ وہ اپنا ایمان اور عمل صالح والا خانہ جو ہے خالی، نماز نہیں پڑھتے، لیکن یہ کہ اسلام کے نام پر جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، ختم نبوت کے لیے جانے دی ہیں لوگوں نے. اور میں نے بارہا کہا کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اپنے گریبان کھول کر نوجوانوں نے گولیاں کھائی، لیکن یہ کہ ان کا کوئی تعلق دین کے ساتھ عملی نہیں تھا، بس ایک جذباتی رو تھی جس کے اندر کہ وہ بہرحال ناموس رسالت کے نام پر مسلمان جو ہے وہ گردن کٹا دیتا ہے. یہ دوسرا گراس امبیلنس ہے. تو میں نے آج جو نقطہ واضح کیا اسے سمجھ لیجئے کہ ایک کسی حد تک کوئی کمی بیشی، کسی معاملے میں زیادہ، کسی میں قدرے کم، یہ تو یہ کہ ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ یہ طبائع کا فرق ہوتا ہے، مختلف اللہ تعالیٰ نے مزاج بنائے ہیں. لیکن اس طرح کا عدم توازن، اتنا گراس امبیلنس اگر ہے تو ہم اپنی میڈیکل ٹرمینالوجی میں کہیں گے کہ یہ پیتھولوجی ہے، یہ پھر مرض کی علامت ہے، کہیں نہ کہیں کوئی گڑبڑ ہے. اور آج کے اس دور میں جیسا کہ میں نے عرض کیا، سب سے زیادہ جو ہم جس گراس امبیلنس کا مشاہدہ کر رہے ہیں وہ دوسری قسم کا ہے، جبکہ اس سے پہلے وہ پہلی قسم کا جو تھا وہ زیادہ تھا. آج بھی ایک بہت بڑی تحریک ہے، فضائل کی دعوت ان کے ہاں بہت ہی شدت کے ساتھ ہے، اتباع سنت جو ہے اس کے لیے باریک سے باریک چیزوں پر پورا اہتمام ہے، اس کے لیے غور و فکر ہے، تلقین ہے،
کھانا کیسے کھاتے ہیں بیٹھ کر، اس کے کیا آداب ہیں، اس کی کیا سنتیں ہیں، چلنا کس طریقے سے چاہیے، جوتا کیسے پہننا چاہیے، مسواک کیسے کرنی چاہیے، لیکن نہیں عن المنکر، خون کا کھولنا یہ دیکھ کر کہ کیا ہو رہا ہے ماحول میں، معلوم ہوتا ہے کہ یہ دروازہ انہوں نے اپنے اوپر بند کیا ہوا ہے۔ تو دونوں قسم کے گراس امبیلنس آج ہمارے معاشرے میں موجود ہیں، اور جب تک یہ رفع نہیں ہوگا، کسی درجے میں فرق و تفاوت میں نے جیسا کہ آج عرض کیا وہ ہے کہ وہ سمجھ میں آنے والی بات ہے، قابل فہم ہے، لیکن اس درجے فرق و تفاوت اور عدم توازن جو ہے وہ اور وہ یہ کہ تواصی بالحق اور تواصی بالصبر کی بلند ترین منزل کیا ہے؟ قیام خلاف نظام خلافت، اسی کو آج ہم کہتے ہیں کہ یہ غلبہ دین حق، اسلامی ریاست کا قیام، دین کا غلبہ، تکبیر رب، کہ وہ نظام قائم ہو جائے کہ جس میں اللہ کی حاکمیت مسلم ہو، شریعت کی بالا دستی ہر شے کے اوپر وہ مانی گئی ہو، اور یہ کہ اس میں اللہ کا دین اپنی تمام تفاصیل کے ساتھ، اصول اور فروع کے ساتھ نافذ کر دیا جائے، وہ سسٹم آف سوشل جسٹس بھی جو اللہ نے عطا فرمایا اپنے رسول کے ذریعے اور جس کا عملی نمونہ دنیا نے دیکھا خلافت راشدہ میں، اور وہ قانون شریعت بھی کہ جو اللہ نے عطا فرمایا، جس کے لیے بنیادی جو سورسز ہیں وہ کتاب و سنت ہے، اس کے بعد اجماع ہے، قیاس ہے۔ یہ جو معاملہ ہے یہ تواصی بالحق و تواصی بالصبر کی آخری منزل ہے، بلند ترین منزل ہے، اور اس کی صحیح نشاندہی کی ہے مولانا فراہی نے، حالانکہ بات بڑی دور کی لگتی ہے کہ سورۃ العصر کی تفسیر میں وہ باقاعدہ ایک فصل کا عنوان بناتے ہیں کہ سورہ مبارکہ سے ثابت ہوتا ہے کہ خلافت کا نظام قائم کرنا مسلمانوں پر واجب ہے، اور اس کو اس حد تک آگے لے گئے ہیں کہ چونکہ اس کے لیے اطاعت امیر ضروری ہے، لہذا اطاعت امیر کا نظام قائم کرنا بھی ضروری ہے۔ یہ بہت صحیح بات ہے جو انہوں نے کہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی میں چاہتا ہوں کہ دوسری طرف بھی آپ دیکھ لیں کہ وہ جو ایمان ہے اس کی بلند ترین منزل کیا ہے۔ اس کو ایک تو ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں جو حدیث جبرائیل کے حوالے سے متعدد مرتبہ اس کا حوالہ آیا ہے، ایمان کی وہ شدت، وہ بلندی، جیسا کہ احسان کی وضاحت کرتے حضور نے فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ، اس درجے ایمان اور یقین کی کیفیت ہو جائے کہ گویا کہ انسان اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے۔ جو سورہ تکاثر جو سورۃ العصر سے پہلے ہے، جس سے حق الیقین کے حوالے سے میں نے بیان کیا، وہاں عین الیقین ہے، علم الیقین، عین الیقین، لیکن یہ کہ حق الیقین وہ ہے، یقین کی وہ کیفیت، چاہے وہ علم کے ذریعے سے حاصل ہو، منطق کے ذریعے سے، قیاس کے ذریعے سے، آثار کے علم کے ذریعے سے، چاہے وہ آنکھوں سے دیکھ کر کسی شے کو حاصل ہو، وہ یقین کی کیفیت، کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک۔ اور اس کے لیے مختلف روایات میں الفاظ مختلف آئے ہیں، ان تعبد اللہ کانک تراہ، ان تعمل للہ کانک تراہ، ان تخش اللہ کانک تراہ، تو اس طرح اللہ سے ڈرے جیسے کہ تو اللہ کو دیکھ رہا ہے، اللہ کی بندگی ایسے کرے جیسے کہ تو اللہ کو دیکھ رہا ہے، اللہ کے لیے ایسے جد و جہد کرے، سعی و جہد کرے جیسے کہ تو اللہ کو دیکھ رہا ہے۔ تو یہ گویا کہ ایمان کی بلند ترین منزل، در حقیقت احسان کیا ہے، ایمان ہی کی بلند ترین منزل ہے، اور اسی کی تعبیر ہمارے اس منتخب نصاب میں جو پہلا حصہ اس کا ہے، جس کا پہلا درس سورۃ العصر ہے، اور اس پہلے حصے کا آخری درس ہے سورہ حامیم السجدہ کی آیات 30-36، ان میں جو آیا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، یقیناً جن لوگوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے پھر اس پر جم گئے، انسان کا اللہ کی ربوبیت پر جم جانا، دل ٹھک جانا، گویا کہ وہ اسباب و وسائل سے، اگرچہ ان اسباب و وسائل کو استعمال کرے گا لیکن اس کا تکیہ ان پر نہیں ہوگا، بھروسہ اسباب و وسائل پر نہیں ہوگا، وہ یہ جانے گا کہ میرے لیے چاہے اسباب و وسائل ہیں اس دنیا کے اندر، عالم اسباب میں مجھے جینا ہے، اعدوا لہم ما استطعتم، اپنی امکانی حد تک ان وسائل کو جمع بھی کرنا ہے، حاصل کرنا ہے، استعمال کرنا ہے، لیکن تکیہ اور بھروسہ ان پر نہ ہو، صرف اللہ کی ذات پر، وہ ہے میرا پالنہار، وہ ہے میرا پروردگار، وہ ہے میرا رازق، وہ ہے میرا محافظ، وہ ہے میرا پرووائڈر۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ ولا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون۔ ایک نقطہ جو اور عرض کرنا ہے سورۃ العصر کے بارے میں وہ یہ ہے
کہ میرے نزدیک سورۃ العصر قرآن مجید کے مضامین کا ایک بہت ہی جامع انڈیکس ہے، اس لیے کہ قرآن مجید کے کل مضامین کو میں پانچ حصوں میں تقسیم کرتا ہوں، اور اس کے لیے ذرا ایک بات عرض کر رہا ہوں، اس سے پہلے بھی مختلف مواقع پر میں نے تذکرہ کیا ہے، شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مختصر سا رسالہ ہے ان کا، الفاظ الکبیر فی اصول التفسیر، تفسیر قرآن کے اصولوں کو معین کرنے کے لیے ایک بہت جامع تحریر ہے، اس میں شاہ صاحب نے قرآن مجید کے مضامین کو پانچ عنوانات کے تحت تقسیم کیا ہے. اتفاق کی بات یہ ہے کہ میں بھی سورۃ العصر کے حوالے سے پانچ ہی عنوانات قائم کر رہا ہوں، لیکن میرے عنوانات میں اگرچہ جسارت کی بات ہے کہ میں شاہ صاحب شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی رائے کے مقابلے میں ایک رائے پیش کرنے کی جسارت کر رہا ہوں، لیکن یہ مجھے ہمت اس لیے ہو گئی ہے کہ میں نے اپنی اس رائے کو بیس کیا ہے سورۃ العصر پر. شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کے پانچ مضامین کیا ہیں؟ علم الاحکام، یہ کرو یہ نہ کرو، اوامر و نواہی، حلال اور حرام. نمبر دو، علم المخاصمہ، کہ آپ کو جھگڑا کرنا ہوگا، آپ کو مناظرہ اور مجادلہ کرنا ہوگا، مشرکین سے بھی کرنا ہوگا، منکرین آخرت سے بھی کرنا ہوگا، منافقین سے بھی کرنا ہوگا، یہود سے کرنا ہوگا، نصارہ سے کرنا ہوگا. تو علم المخاصمہ، مختلف جو بھی گمراہ طبقے ہیں اور گمراہ جماعتیں ہیں یا فرقے ہیں یا گروہ ہیں، ان کے ساتھ کیسے جھگڑا جائے، ان کے ساتھ کیسے ان کی بات کو غلط ثابت کیا جائے، اور حقیقت کو احقاق کیسے ہو، باطل کا ابطال کیسے ہو. پھر تین انہوں نے تذکیر یعنی یاد دہانی اور نصیحت، اس کے لیے تین عنوان قائم کیے. التذکیر بآلائے اللہ، اللہ کی نعمتوں، اللہ کی قدرت کے مظاہر کے حوالے سے ایمان کی دعوت، تذکیر نصیحت. ایک التذکیر بایام اللہ، اللہ کے وہ دن جن میں اللہ کے بڑے بڑے فیصلے نافذ ہوئے اور پوری پوری قوموں کو تہس نہس کر دیا گیا، یہ ایام اللہ قرآن مجید کی اصطلاح ہے. وذکرہم بایام اللہ، اے نبی ان کو یاد دہانی کرائیے اللہ کے دنوں کے تذکرے سے. تو وہ تذکیر بایام اللہ، وہ دن جن میں قوم نوح ہلاک کی گئی، وہ دن کہ جس دن میں قوم ہود ہلاک کی گئی، وہ ایام کے جن میں قوم ہود جو ہے وہ تو جو آیا ہے سخرہا علیہم سبع لیال و ثمانیت ایام حسوما فترى القوم فیہا صرعا کانہم اعجاز نخل خاویہ. پھر اسی طریقے سے قوم صالح، اسی طریقے سے قوم لوط، آل فرعون، قوم شعیب، یہ ایام اللہ. اور پانچواں جو ہے آخری، یعنی تیسرا تذکیر کا حصہ لیکن کل تعداد پانچ بن جائے گی، وہ ہے التذکیر بالموت وما بعدہ، موت کے ذریعے سے تذکیر اور جو موت کے بعد حالات پیش آنے والے ہیں ان کے حوالے سے. تو یہ حسن اتفاق ہے کہ پانچ عنوانات میں قرآن مجید کے جملہ مضامین کو سمیٹا ہے شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے الفاظ الکبیر میں. میرے نزدیک میں بڑی یعنی معذرت کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، لیکن جرت ہو گئی ہے، جرت آموز میری تاب سخن ہے مجھ کو، تو میرے لیے جرت آموزی جو ہے وہ قرآن مجید کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں، اس لیے کہ سورۃ العصر مکمل انڈیکس ہے قرآن مجید کے مضامین، اس لیے کہ والعصر زمانہ، یہ تیزی سے چلنے والا زمانہ گواہ ہے. قرآن مجید میں جتنے اقوام کے حالات آئے، جتنے انبیاء کرام کے قصص بیان کیے گئے، پھر یہ کہ یہ زمانہ جو ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، یہ تو ایک چادر ہے تنی ہوئی ازل سے ابد تک، یہ تو اس کائنات کی جو تھری ڈائمنشنل کی کائنات ہے ہمارے تصور کے مطابق، اس کی فورتھ ڈائمنشن ہے، تو یہ ازل سے ابد تک ہے. جو کچھ ہوا ہے، جو بھی حضرت آدم اور ابلیس کا معاملہ، وہ بھی اس زمانے نے دیکھا ہے، زمانہ اس کا چشمدید گواہ ہے. اگر قوم نوح کو ہلاک ہوتے دیکھا ہے، اور قوم ہود کو ہلاک ہوتے دیکھا ہے، اور قوم صالح کو ہلاک ہوتے دیکھا ہے، تو جو کچھ اس وقت ہوا ہے، جو مکالمہ اللہ کے اور فرشتوں کے مابین ہوا ہے، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، یہ سب کچھ بھی تو آخر زمانہ جو ہے اس کا چشمدید گواہ ہے، عینی شاہد ہے. پھر یہ کہ یہی زمانہ تو ہے جو آخرت کے تک یہ چادر تنی ہوئی ہے، جنت اور دوزخ میں جو کچھ ہونا ہے وہ بھی اس زمانے میں ہونا ہے، یہ زمانہ اس کا گویا کہ عینی شاہد ہے. می نگریم و می رویم، ہم چل رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں. یہ جو ستاروں کے بارے میں کہا علامہ اقبال نے، می نگریم و می رویم، ہم چلتے رہتے ہیں اور دیکھتے رہتے ہیں کیا ہو رہا ہے دنیا میں، تو یہ زمانہ تو در حقیقت چلتا ہے اور سب کچھ دیکھ رہا ہے. تو یہ تمام مضامین والعصر میں موجود ہیں. اس کے بعد چار ہی مضمون رہ گئے، یا ایمان کی بحث ہے نفیاً بھی اس باطن بھی، ایمان کے خلاف کوئی شے ہے اس کا ابطال کیا گیا ہے،
ایمان کے حقائق کا اثبات کیا گیا، اس کے لیے دلائل دیے گئے، شواہد پیش کیے گئے، جس کو کہ شاہ ولی اللہ تذکیر کا نام دے رہے ہیں. پھر عمل صالح، عمل صالح میں وہ علم الاحکام بھی آ گیا، پھر علم الاخلاق بھی آ گیا. صرف احکام کا معاملہ نہیں ہے، انسان کے عمل صالح کی پہلی منزل تو اصل میں وہ انسانی بنیادی اخلاق ہے، سچ بولنا اور وعدہ پورا کرنا اور کمزور پر رحم کھانا، غریب کی مدد کرنا، یہ ساری چیزیں جو بنیادی انسانی اخلاقیات ہیں، یہ تو بیسک موریلٹی ہے. مکی صورتوں میں تو آپ کو یہی چیزیں ملتی ہیں، یہ حلال، یہ حرام، یہ فرض، یہ واجب، یہ تو آپ کو مدنی صورتوں میں ملے گا. اور مدنی صورتیں جو ہیں وہ ایک تہائی ہیں قرآن کی، دو تہائی مکی صورتیں ہیں. ان میں تو یا ایمان کے مضامین ہیں اور یا اخلاق، یوں سمجھیے کہ جو عام انسانی اخلاق ہے، جنرل ہیومن موریلٹی. اور اس کے بعد پھر تواصب الحق، اس کے کتنے شعبے ہیں، اس میں دعوت اللہ بھی ہے، ومن احسن قولا ممن دعا اللہ، اسی تواصب الحق میں اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد بھی ہے. سب سے بڑا حق یہ ہے کہ یہ زمین اللہ کی ہے، اس پر اس کی حکومت چلنی چاہیے، اس کا قانون نافذ ہونا چاہیے، اس کی مرضی نافذ ہونی چاہیے. اس سے بڑا حق کون ہوگا، کون سا ہوگا؟ باقی سارے حقوق تو در حقیقت اس کے تابع ہو جائیں گے. وہ جو ہم کہتے ہیں محاورے میں کہ ہاتھی کے پاؤں میں سب کے پاؤں، اسی طریقے سے سمجھیے اس حق میں سارے حقوق آ گئے. تواصب الحق کی بلند ترین منزل کیا ہوگی؟ اللہ کا دین نافذ کرنے کی جد و جہد، جس کو میں ابھی عرض کر چکا ہوں مولانا فراہی کے حوالے سے کہ وجوب نظام قیام نظام خلافت، نظام خلافت کے قیام کا واجب ہونا. پھر تواصب صبر، اب جنگ میں صبر کرو. سورہ جو مدنی صورتوں میں خاص طور پر اس صبر کا تذکرہ بہت زیادہ، اس لیے کہ امتحانات شدید تر جو ہے وہ مکی دور میں ہوئے ہیں، جبکہ جان ہتھیلی پر رکھ کر آنا پڑا میدان میں، گھر بار چھوڑو. تو گویا کہ قرآن مجید کے جملہ مضامین کو اگر آپ ایک اس کا انڈیکس بنانا چاہیں تو سورۃ العصر ان کا جامع ترین انڈیکس ہے. تمام تاریخی واقعات، ازل اور ابد کے احوال، یہ والعصر. پھر ایمان، عمل صالح. عمل صالح میں حقوق العباد بھی ہے، حقوق اللہ بھی ہے، بنیادی اخلاقیات بھی ہیں، شریعت کے احکام بھی ہیں، عوامر بھی ہیں، نواہی بھی ہیں. تواصب الحق میں چھوٹی سی چھوٹی بات، چھوٹا سا چھوٹا حق، اس کا بھی اعلان اور اعتراف، اور بڑے سے بڑا حق، اس کا بھی اعلان، اور اس کے لیے جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آ جانا. اور تواصب صبر، یہی پانچ مضامین ہیں در حقیقت قرآن حکیم کے. اسی لیے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ سورہ مبارکہ آم کی گٹھلی کے مانند ہے جس میں پورا آم کا درخت موجود ہے. یہی وجہ ہے کہ میں واقعتاً پوری طرح قائل ہوں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے ان دونوں اقوال کا، جنہیں میں نے کوٹ کیا ہے اپنے اس کتابچے میں بھی. اور میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ساتھیوں کو یہ عبارتیں حفظ ہو جائیں. لو لم ينزل من القرآن سواها لکفت الناس، اگر قرآن میں سوائے اس ایک سورت کے اور کچھ نازل نہ ہوتا تو یہ لوگوں کے لیے کافی تھی. لو تدبر الناس هذه السورة لوسعته، اگر لوگ صرف اس سورت پر تدبر کریں تو یہ ان کے لیے کافی ہو جائے گی. کیسے کافی ہو جائے گی اگر یہ تمام قرآن کے مضامین کا احاطہ نہ کر رہی ہو؟ یہ تو در حقیقت سورہ ہود کی جو ابتدائی آیات ہیں ان میں جو بیان کیا گیا، کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر، یہ وہ کتاب ہے جس کی آیات پہلے محکم کی گئی، پختہ کی گئی، پھر ان کی تفصیل کی گئی اس ہستی کی طرف سے کہ جو علیم ہے اور خبیر ہے. معلوم یہ ہوا کہ یہ سورۃ العصر ہی کی پوری تفصیل ہے قرآن حکیم. اور ہم نے ان دونوں کے مابین اپنی اس قرآنی دعوت کے لیے ایک درمیانی صورت اختیار کی ہے، منتخب نصاب. منتخب نصاب کیا ہے؟ پہلے حصے میں سورۃ العصر کے ساتھ تین اسباق اور جو جامع ہیں، آیہ بر ہے، سورہ لقمان کا دوسرا رکوع ہے، سورہ حمیم سجدہ کی آیات ہیں جن کا بھی میں نے حوالہ دیا. دوسرے حصے میں ایمان کے مباحث، تیسرے حصے میں عمل صالح کے مباحث، انفرادی سے لے کر اجتماعی، ملی زندگی، سیاسی زندگی تک، معاشرتی زندگی، انفرادی زندگی، انفرادی اخلاق، معاشرتی تعلیمات، یہ سب کی سب، اور پھر ملی سطح پر. پھر تواصب الحق ہے، اس میں جہاد فی سبیل اللہ، اعلاء کلمت اللہ کے لیے، اللہ کے دین کے غلبے کے لیے جد و جہد. پھر تواصب صبر ہے، یہ چار حصے درمیان میں، آخر میں ہم نے ایک حصہ پھر ایڈ کر دیا ہے. پھر یہ ساری بحث کو پھر سمیٹ لیا جائے، وہ سورہ حکیم ہے. واقعہ یہ ہے کہ جامع ترین سورت بنتی ہے قرآن حکیم کی، خاص طور پر مسلمانوں سے، امت مسلمہ سے خطاب کرتے ہیں. تو یہ در حقیقت وہی سورۃ العصر کی ایک اس کی تفصیل، یہ منتخب نصاب ہے، اسی کی مزید تفصیل، اس لیے کہ وہ تقریباً دو سوا دو پارے بنیں گے. اس کے بعد اسی کو آپ اور پھیلائیے،
تو الحمدللہ کہ وہ پورے قرآن مجید کے مضامین کا اس میں احاطہ ہو جاتا ہے. اب آخری بات سورہ حمدہ شروع کرنے سے قبل یہ ہے کہ سورۃ العصر اور سورۃ الحمدہ کا جو ربط ہے اس کو سمجھ لیجئے. ویسے مجھے اختتام پر انشاءاللہ یہ جو چھ سورتیں ہم نے پڑھی ہیں جن میں انذار کا رنگ بہت گہرا ہے اور ان پر انذار کا مضمون قرآن حکیم میں ختم ہو رہا ہے, میں یہ ابھی بعد میں عرض کروں گا اختتام پر. اس وقت صرف یہ کہ سورۃ العصر اور سورۃ الحمدہ ان کے مابین ربط کیا ہے. سورۃ العصر کو اگر انسان اس میں بتائے ہوئے راستے کو اختیار نہیں کرتا تو کیا ہوگا؟ ایک راستہ ہے ایمان, عمل صالح, تواصی بالحق, تواصی بالصبر. اگر انسان اس راستے پر نہیں چلتا تو لا محالہ اس کے دو نتیجے نکلیں گے, دنیا میں اخلاقی پستی, دنات, کم ظرفی, ہر اعتبار سے اخلاقی طور پر انسان کا پستی میں مبتلا ہو جاتا, اور ایک ہی شے رہ جائے گی پھر اس کی بھاگ دوڑ کا اصل ہدف کیا ہوگا؟ دولت جمع کرنا. آخر انسان میں اللہ نے توانائیاں رکھی ہیں, قوتیں رکھی ہیں, کوئی اگر بلند تر نصب العین سامنے نہیں ہے, کوئی اعلیٰ نصب العین نہیں, کوئی ہائر آئیڈیل نہیں, کوئی آدرش نہیں, تو کیا ہوگا؟ پھر تو انسان کی ساری توانائیاں, ساری صلاحیتیں, ساری قوتیں, ساری بھاگ دوڑ کس پر ہوگی؟ پیسہ کماؤ اور جمع کرو. یہ ہے نتیجہ جو انسان کا اس دنیا میں نکلے گا اگر اس راستے کو اختیار نہیں کر رہا. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ذہین انسان ہے, اس کی ذہانت صرف ہوگی زیادہ سے زیادہ کمانے میں اور جمع کرنے میں اور جوڑنے میں. محنتی انسان ہے, اس کی محنت صرف ہوگی اسی کام کے لیے. پھر یہ کہ اس میں انسان اخلاقی اعتبار سے تمام اصولوں کو پامال کر جائے گا, اس کی اخلاقی دنات جو ہے وہ انتہا کو پہنچ جائے گی. دو ہی راستے ہیں, یا وہ راستہ اختیار کرو, ورنہ یہ کہ اسفل سافلین کے اندر تو تم ہو ہی, اسی میں پڑے رہو گے. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین. گویا کہ اسفل سافلین کی جامع ترین تعبیر ہے ان دو آیات میں, ویل لکل ہمزۃ اللمزہ الذی جمع مالا وعددہ یحسب ان ماله اخلدہ. یہ تین آیات اصل میں اسفل سافلین کی وضاحت پر مشتمل ہیں. آخرت میں کیا ہوگا؟ کلا لیمزن فی الحطم وما ادراک ما الحطم. یہ دوسرا اس کا اخروی انجام ہے. تو گویا کہ سورۃ العصر اور اس سورۃ کے مابین ربط یہ ہے کہ یا چنا کن یا چنی, یا تو ادھر چلو ایمان, عمل صالح, تواصی بالحق, تواصی بالصبر, ورنہ تمہارے لیے ایک ہی راستہ ہے, اخلاقی دناعت اور پستی, مال کی محبت اور اسی کے لیے اپنی توانائیاں اور صلاحیتوں کو کھپا دینا, اور آخرت میں اس حطمہ میں جھونک دیا جانا جس کی کہ شان بیان ہوئی ہے, نار اللہ الموقدۃ التی تطلع علی الافئدہ. اب اس کے بعد آئیے ہم سورہ حمزہ کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. ویل لکل حمزۃ اللمزہ. ویل کا لفظ پہلے بھی آیا ہے اور ایک سورہ مبارکہ بھی اس لفظ سے پہلے شروع ہوئی ہے آخری پارے ہی میں, ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون وَإِذَا قَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. اور یہ نوٹ کر لیجئے کہ مشابہت یہ ہے کہ وہاں بھی انسان کی ایک اخلاقی پستی جو ہے اسی کا ذکر ہے. یہ ڈنڈی مارنا حقیر سی شے, آخر کوئی شخص تول رہا ہے سیر بھر ڈنڈی مارے گا, کتنا اس کے اندر دو تولے چار تولے کا نقصان کر دے گا, اتنا ہی ہے نا. لیکن اس دو تولے تین تولے چار تولے میں اس نے اپنا ایمان بیچ دیا, اس سے زیادہ دنات کوئی ہوگی؟ اگر ناپ رہا ہے ایک سیر دودھ اس کو دینا تھا, ایک سیر نہیں دیا, پندرہ چھٹانک دے دیا, ساڑھے پندرہ دے دیا, یہ آدھی چھٹانک یا ایک چھٹانک میں اس نے اپنا ایمان بیچ دیا, ثابت کر دیا کہ اس کے اندر ایمان نہیں ہے, یقین نہیں ہے, اسے اس بات کا یقین نہیں کہ کوئی دیکھنے والی آنکھ دیکھ رہی ہے, اسے اس بات کا یقین نہیں کہ کہیں جا کر جواب دہی کرنی ہے. ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنوہم یخسرون الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین. وہی انداز یہاں ہے, ویل لکل ہمزہ ہمزہ اللمزہ. لفظ ویل کے بارے میں جو حضرات نوٹ کرتے ہیں, نوٹ کر لیں, قرآن مجید میں کل 27 مرتبہ آیا ہے, یہ جن میں سے 10 مرتبہ ترجیعی آیت جو ہے سورہ مرسلات کی, ویل یومئذ للمکذبین, ویل یومئذ للمکذبین, 10 مرتبہ وہاں آیا ہے.
اس لفظ کی جو ہے جو لغوی بحث یہ ہے کہ وے کا کلمہ ہے عربی زبان میں تاسف کے لیے، حسرت کے لیے، وے لکا تمہاری شامت، ہائے حسرت تم پر، تمہارا انجام کتنا دردناک انجام تمہارا ہونے والا ہے۔ تو یہ حسرت تاسف یہ در حقیقت اس کے لیے وے ہے۔ وے کا انہ یہ قرآن مجید میں آیا ہے کہ وہ جو قارون کا معاملہ تھا سورہ قصص کے آخر میں آیا ہے کہ جس روز وہ اپنی پوری شان و شوکت کے ساتھ نکلا جلوس لے کر تو بنی اسرائیل کے بہت سے لوگوں نے کہا کاش کہ ہمیں بھی ایسا ہی کچھ ہوتا، ایسی ہی دولت ہمیں ملی ہوتی، یہ عزت، یہ وجاہت۔ لیکن یہ کہ اس کے بعد جب وہ ہلاک ہوا ہے تو وَيْكَانَ، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہائے ہلاکت اس پر، اللہ کا فضل ہوا ہم پر کہ ہمیں اللہ نے ان چیزوں سے نہیں نوازا ورنہ آج ہم بھی دسے ہوتے۔ اسی طرح یہ لفظ آیا ہے سورہ احقاف میں وَيْلَكَ آمِن، تقابل کیا گیا ہے، ایک تو وہ نوجوان ہے کہ جب وہ اپنی عمر کی پختگی کو پہنچتا ہے، حتی اذا بلغ شدہ وبلغ 40 سنۃ قال رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه، ایک تو وہ ہے کیفیت، اور ایک وہ ہے کہ جو کہتا ہے اپنی جوانی کو پہنچ کر اپنے مسلمان اور مومن والدین سے، یہ کیا آپ نے ڈھکوسلے اللہ آخرت، یہ حلال حرام کی کیا آپ نے بنا رکھی ہیں، میں تو ان میں سے کسی چیز کو نہیں مانتا۔ تو وہ پھر اب اللہ سے استغاثہ کرتے ہیں والدین، ویلک آمن، ہائے تیری شامت ایمان لا، کدھر جا رہا ہے۔ تو یہ وے کا کلمہ جو ہے یہ آتا ہے اصل میں تاسف، حسرت، کسی کی شامت پر انسان کو جو دکھ ہوتا ہے، شامت اعمال جو نظر آ رہی ہے۔ تو یہ ویلک، اس کا مخفف ہو گیا ویل، ویلک اس میں سے کاف جو ہے یہ نکل گیا ہے تو ویل کا لفظ بنا ہے، یہ اس کی جو ہے اس کی لغوی شرح۔ باقی یہ کہ اس کا یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ یہ ویل جو ہے یہ جہنم کی ایک ایسی وادی ہے جس کا عذاب شدید ترین ہے، جس سے کہ خود جہنم پناہ مانگتی ہے۔ بہرحال یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جہاں تک لفظ کا تعلق ہے وہ تو الاعتبار العموم اللفظ والی بات جو ہے تو اس کا یہی ہے کہ تباہی، ہلاکت، بربادی، افسوس، شامت، ویل لکل ہمزہ لمزہ، ہلاکت ہے، بربادی ہے، تباہی ہے، ہر ہو مزہ اور لو مزہ کے لیے۔ پہلے تو یہ نوٹ کیجئے کہ ہو مزہ، لو مزہ اور اگلا ایک اور لفظ آ رہا ہے حطمہ، یہ ایک ہی وزن پر ہے فعلہ۔ یہ فعلہ کا وزن جو آتا ہے عربی زبان میں یہ مبالغے کا صیغہ ہے جس میں کثرت کا ایک انداز ہے، کثرت سے کوئی کام کرنے والا، جس کی کہ عادت ثانیہ بن جائے۔ ایک یہ کہ کوئی کام برا کام ہے، کبھی آپ سے ہو گیا، کبھی غفلت میں، نادانی میں، کبھی ان گارڈڈ مومنٹس ہوتے ہیں کہ انسان پوری طرح چوکس نہیں ہوتا، جذبات کی رو میں کہیں بہہ گیا۔ ایک یہ کہ کوئی شے انسان کی عادت ثانیہ بن جائے، اس کے مزاج کا جز بن جائے۔ یہی انداز ہے اصل میں اس حدیث میں بھی کہ جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی چار نشانیاں بیان کی ہیں، یا تین نشانیاں، ایک حدیث میں تین آئی ہیں، ایک میں چار ہیں۔ لیکن اس میں بھی یہ نہیں ہے کہ بس جس کسی نے جھوٹ بولا وہ منافق ہو گیا، بلکہ یہ کہ جب بولے جھوٹ بولے، اذا حدث کذبا واذا وعد اخلفا واذا اومن خانا واذا خاصم فجرا، یعنی مزاج یہ بن جائے، طبیعت ثانیہ یہ بن جائے، اس کا انسان خوگر ہو جائے، جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، جب امین بنایا جائے خیانت کرے، جب کہیں اختلاف ہو جائے، جھگڑا ہو جائے تو فوراً آپے سے باہر ہو جائے، زبان بھی کنٹرول سے باہر گالم گلوچ پر اتر آیا اور انسان جو ہے وہ ہاتھا پائی پر اتر آیا۔ یہ ساری علامتیں جو ہیں جن میں یہ چاروں علامتیں حضور نے فرمایا وہ کٹر منافق۔ لیکن یہاں بھی سمجھ لیجئے جن کی کہ یہ عادت ثانیہ بن چکی ہے، کبھی کسی سے کوئی وعدہ خلافی ہو گئی، کوئی سبب ہو گیا، کوئی ایسی غفلت ہو گئی، وہ بات نہیں۔ اسی طرح ہو مزہ لو مزہ، یہ فعلہ کے وزن پر کثرت کے ساتھ جن کے اندر یہ دو چیزیں پائی جائیں۔ اچھا، اس سے مراد کیا ہے؟ حمز اور لمس، یہ دونوں الفاظ قریب المعنی بھی ہیں، ان کے مفہوم کے معین کرنے میں متضاد آراء بھی ملتی ہیں۔ امام رازی نے جمع کیا ہے، بہت سے اقوال دیے لیکن میں صرف چار اقوال آپ کو سنا رہا ہوں جو انہوں نے نقل کیے ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے ایک روایت یہ ہے کہ حمز کے معنی ہے کسی کی غیر موجودگی میں اس کی برائی بیان کرنا، یعنی غیبت، اور لمس کے معنی ہے رو در رو عیب چینی کرنا، کسی کی عزت پر حملہ کرنا۔
جو اصل مادہ ہے اس کا مفہوم ہے کسر، توڑنا، کسی کی عزت کو توڑنا، مجروح کرنا، کسی کی عزت پر حملہ کرنا، یہ ہے اصل میں اس لفظ کا جو اصل مفہوم لغوی ہے. لیکن یہ کہ حمز وہ ہے کہ جو غیبت، کسی کی غیر موجودگی میں آپ نے اس کی عزت پر حملہ کر دیا، اور لفظ یہ کہ روح در روح، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر آپ نے اس کی کوئی عیب چینی کی ہے، یا کوئی حرف گیری کی ہے، یا اس کی کہیں جو ہے کسی طرح سے ایسی بات. یہ ہے کہ ہم اس کہتے ہیں ہاتھ سے اشارہ کر کے، اور کسی جبکہ لمس ہے زبان سے علانیہ طور پر کسی کی بھائی میں. ابو العالیہ کا قول نقل کیا امام راضی نے کہ ہم ہے روح در روح. اب یہ برق ہے، یہ جو اتفاق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو بات کر رہی ہے، یہ برق ہے کہ ہم ہے روح در روح کسی کی برائی کرنا، اور لمس ہے پیٹ پیچھے کسی کی برائی کرنا. ایک اور رائے بھی ہے کہ ایک ہے جہرن، بلند آواز سے کسی کی برائی کرنا، یہ ہے ہم، اور سرن، خفیہ طور پر کسی کی برائی کرنا اور کسی کی عزت پر حملہ کرنا، کسی کی ناموس پر حملہ آور ہونا، یہ ہو جاتے ہیں. یہ ساری چیزیں جمع کر کے بڑا پیارا جملہ امام راضی کا میں آپ کو سنا رہا ہوں. فعلم ان جميع هذه الوجوه متقاربه راجعه الى اصل واحد وهو الطعن واظهار العين. یہ ساری آرا میں نے صرف چار سنائی ہیں آپ کو، اور بھی انہوں نے تقریر کی، لیکن یہ تمام چیزیں وہ کہتے ہیں جمع ہوتی ہیں کہ ایک بات، اور وہ ایک بات کیا ہے؟ لوگوں کی عزت پر حملہ آور ہونا تان کی صورت میں، اور ان کے کسی عیب کو ظاہر کرنا، یہ لوگوں کی عزت پر حملہ آور ہونا، ان کی عزت کو توڑنا پھوڑنا قسم کی میں اس کا لفظ میں نے مقبول بیان کیا ہے. اور پھر اس میں پانچ صورتیں بیان کی. ایک تو یہ کہ یہ کام جان بوجھ کر بھی ہوتا ہے، اور ایسے ہی بے جانے بوجھے کرنے کا بھی ہوتا ہے. جان بوجھ کر کیوں کرتا ہے آدمی کسی کی عزت پر حملہ؟ اس سے حسد، کینا، حسد اور کینا اور بغض جو ہے وہ انسان کو آمادہ کرتا ہے کہ دوسرے شخص کی عزت پر حملہ. اور بے جانے بوجھے بھی، جیسے تبسم خریدنے کا، بے لائٹ بوجھ کر، جیسے ہم کہتے ہیں کہ لائٹ بوجھ کے بعد یہ بھی اگر کوئی ہوتا ہے کسی کی عزت پر حملہ، چاہے شعوری ہو چاہے غیر شعوری ہو، اس کی بنیاد میں تکبر. آدمی اپنے آپ کو کوئی بڑی شہر سمجھ رہا ہوتا ہے، تبھی کسی کے عیب اس طریقے سے چھپایا کرتا ہے. اپنے آپ کو بہت بلند اور بڑا متقی سمجھتا ہے، تبھی کسی کا اگر کوئی اس قسم کا معاملہ ہو گیا ہے کسی اور کسی سے جو تقویٰ کے منافی ہے، تو اس کا ڈھنڈورا پیٹے گا، چاہے وہ اس کو رو در رو کر رہا ہو اور چاہے وہ اس کی جو عدم موجودگی میں کر رہا ہو. لیکن یہ در حقیقت اگر غیر ارادی طور پر بھی ہو رہا ہے تبسخر و استہزاء کی شکل میں، تو تکبر موجود ہے اس کے پیچھے. نمبر دو، یہ حاضر کے لیے بھی ہو سکتا ہے، غائب کے لیے بھی ہو سکتا ہے. جیسے کہ آج کل بارہا میں نے سورہ حجرات کا درس دیتے ہوئے عرض کیا ہے کہ آج کل تو سب سے زیادہ لذیذ ڈش جو ہوتی ہے وہ آپ کھانے پر بیٹھے ہوئے ہیں، تو جو بھی کھانے جو آپ کے میزبان نے سرو کیے ہیں، ان سب سے زیادہ لذیذ ڈش جو ہوتی ہے وہ غیب. جو موجود نہیں ہے اس کی برائیاں کر رہے ہیں، بس اس میں لذت لے رہے ہیں، لذت نفس ہے، حظ نفس ہے. بلکہ اب تو ہمارا معاشرہ اس درجے پستی میں جا چکا ہے کہ اگر چار آدمی بیٹھے تھے تو کسی پانچویں کی وہ برائی کر رہے تھے، غیبت کر رہے تھے، اور اگر ایک اٹھ کر چلا گیا تو بقیہ تین اب اس کی برائی کریں گے جو چلا گیا، دوسرا چلا گیا ہے، تیسرا بھی، تو پھر باقی دو رہے وہ اس کی برائی کریں. یہ اس درجے ہماری مزاج کے اندر یہ دنات اور پستی آ چکی ہے. تیسری بات یہ کہ یہ لفظاً ہو یا اشارتاً ہو، اس میں کوئی فرق واقع نہیں ہوتا. چاہے آپ نے اشارے سے کیا، بسا اوقات کسی پر ایسے اشارہ بازی سے، کسی کی طرف دیکھا اور مسکرا دیے، آنکھوں میں آنکھیں ڈالی، کسی اور کی طرف دیکھا اور پھر اپنے کسی ساتھی کی طرف دیکھ کر مسکرا دیے، دیکھو اس کو، اس کا کیا حال ہے. یہ بھی در حقیقت تمام چیزیں جو ہیں یہ انسان کی عزت نفس کے اوپر حملہ کرنے والی ہیں. اور پھر یہ کہ یہ انسان کے دین و اخلاق کے بارے میں بھی ہو سکتا ہے، اور اس کی شکل و صورت وضاقتہ اس کے اوپر بھی ہو سکتا ہے. دین و اخلاق کے معاملے میں کہیں کوئی آپ نے طعن کیا، کوئی استہزاء کیا، اس کا کوئی عیب ظاہر کیا، یا یہ کہ اس کی شکل و صورت ہے، اس کی وضاقتہ ہے، کوئی اور اس طرح کے معاملات ہیں، ان تمام کو
پھر امام راضی لکھتے ہیں وہ کل ذالک داخل تحت النهی والزجر، یہ تمام چیزیں اس نہی اور زجر میں داخل ہیں جو یہاں پہ ویل لکل ہمزۃ اللمزۃ، یہ جو بہت ہی جامع الفاظ آئے ہیں. علامہ آلوسی نے اس کو اس طرح بیان کیا ہے کہ الحمز و الکسر واللمز و التعن. کسر کہتے ہیں توڑنے کو، کسی کی عزت پر حملہ کرنا، اس کی عزت کو مجروح کرنا، اور لمز تان تانا دینا کسی کو. تانا عام طور پر رو در رو ہوتا ہے، گویا کہ جو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے ہے اسی کو امام آلوسی نے اختیار کیا ہے. پھر یہ کہ اس میں ویل لکل ہمزۃ اللمزہ میں ایک رائے تو یہ ہے کہ معین کوئی شخص یہاں مراد ہے، اور معین اشخاص جو ہیں ہم جو سورتیں پڑھتے چلے آ رہے ہیں، سورہ نون میں بھی، پھر سورہ مدثر میں بھی، ولید بن مغیرہ کا تذکرہ قرآن مجید میں بار بار ہوا ہے، اور سورہ نون میں یہ تمام الفاظ اس کے لیے آئے ہیں. وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ هَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ مَّنَّاعٍ لِّلْخَيْرِ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ عُتُلٍّ بَعْدَ ذَلِكَ ظَنِيمٍ. تو یہ جو اس کی جو تمام اس کی جو سیرت کا ایک نقشہ کھینچ دیا گیا ہے، یہ تمام عیب اس کے اندر موجود تھے. اخنص ابن شریق بھی حضور کے مخالفین میں سے کچھ اسی کردار کا اور اسی طرح کی شخصیت کا حامل شخص تھا، لیکن یہ کہ تقریباً اجماع مفسرین کا یہ ہے کہ یہاں کوئی معین شخص مراد نہیں ہے، بلکہ یہ تو اصل میں دنات انسان کی کم ظرفی کی ایک کیفیت ہے کہ جو پیدا ہو جاتی ہے. جب اعلیٰ نصب العین نہیں ہوگا تو کہیں تو آپ کی کا وقت لگے گا نا، آخر کسی کام میں آپ کی توجہات کسی کام میں تو صرف ہوں گی. اگر کوئی اعلیٰ مقصد نہیں، اس کے لیے جد و جہد نہیں، تو کہیں نہ کہیں پستی کے اندر گریں گے، اور یہ پستی جو ہے انسان کی کمزرفی اور دنات تباہ کا سب سے بڑا مظہر یہ ہے کہ انسان دوسروں کی عزت پر حملہ آور ہو. اس کے ضمن میں آپ کو ایک بڑا پیارا شعر ہے جگر مراد آبادی کا، وہ نظم ان کی، ویسے تو پوری نظم ہی بہت عمدہ، بیدار عزائم ہوتے ہیں، اسرار نمایاں ہوتے ہیں، جتنے وہ ستم فرماتے ہیں سب عشق پہ ایسا ہوتے ہیں، اور جو حق کی خاطر جیتے ہیں مرنے سے کہیں ڈرتے ہیں جگر، جب وقت شہادت آتا ہے دل سینوں میں رقصاں ہوتے ہیں. اسی میں بڑا پیارا شعر ہے کہ رندوں نے جو چھیڑا زاہد کو، ساقی نے کہا کس طنز سے آج، اوروں کی وہ عظمت کیا جانے کم ظرف جو انسان ہوتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ دوسرا مصرع جو ہے یہ بالکل صحیح تعبیر کر رہا ہے، ہمزہ لمزہ ویل لکل ہمزۃ اللمزہ، اوروں کی وہ عظمت کیا جانے کم ظرف جو انسان ہوتے ہیں. ایک انسان اگر خود صاحب ظرف ہے، دوسرے کی بھلائی پر نگاہ رکھے گا، دوسرے کے خیر کو دیکھے گا، اس کا ذکر کہیں خیر سے کرے گا. لیکن جس شخص کی اپنی جو ہے، جیسے کہ مکھی جو ہے گندگی پر بیٹھتی ہے، اسے تو تلاش رہتی ہے نجاست کی اور گندگی کی، وہ تو وہیں جائے گی. اسی طرح جن کی اپنی شخصیت کے اندر یہ دنات اور پستی آ جاتی ہے، وہ پھر لوگوں کی عیب چینی، عیب جوئی، عیب چینی، ان کے اوپر کسی نہ کسی طریقے سے نکتہ چینی کرنا، حرف گیری کرنا، یہ ان کا محبوب مشغلہ بن جاتا ہے. ویل لکل ہمزہ الذی جمع مالا وعددہ. اب دیکھیے دوسری بات، جیسا کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں، یہ تو ہے ان کی دنات تباہ، ان کی پستی اخلاق جس کا تذکرہ کیا گیا ہمزہ اور لومزہ کے الفاظ میں، لیکن اب ہے ان کی جد و جہد. آخر انسان کو اللہ نے توانائی دی ہے، صحیح و جہد کی صلاحیتیں دی ہیں، کہیں نہ کہیں تو وہ لگے گی، کوئی تو پرسوٹس ہوں گے اس کے.